تمام حضرات تشریف رکھے، بادشاہ کا حکم ہے کہ تمام حضرات اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھ جائیں۔ سارے حضرات اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں۔ صاحبزادہ والا شان کا خطاب ذیشان شروع ہونے والا ہے، تمام حضرات اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں۔ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على كان نبيا وآدم بين الماء والتين. قال الله تبارك وتعالى في كلامه في القرآن المجيد والفرقان الحميد: اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بأن لهم الجنة ان اللہ و ملائکته يصلون على النبی یا ایو الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ سارے مل کے باواز بلند پڑھیے: صلی علی نبینا صلی علی محمد۔ مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ تو از قصہ مختصر۔ منشا یہی ہے سب کی لکال کی، منشا یہی ہے سب کی لکال کی، آقا ہوتی رہے سنا تیرے حسن و جمال کی۔ جڑے کہندے سن مرانگے نال تیرے، جڑے کہندے سن مرانگے نال تیرے، اج انہاں بھی بازیاں ہاریاں نے۔ جڑے ترستے سن دید نو دنے راتی، اج انہاں بھی بازیاں ماریاں نے۔ فضا وچ خزانیاں نے جد بال کھولے، پنچھی اڑ گئے مار اڈاریاں نے۔ محمد بوٹیا جھوٹا ہی جگ سارا، تے کملی والے دیاں سچیاں یاریاں نے۔ سبحان اللہ۔ حمد و صلات کے بعد میرے نہایت ہی واجب الاحترام حضور، میرا قبلہ کعبہ، محترم والد گرامی، محترم چچا جان،
دیگر سادات کرام، علماء کرام، نعت خوانے ذیشان اور باقی تمام میرے مسلک کے سنی بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ حضرات کے سامنے چند لمحے حاضری کے لیے حاضر ہوا ہوں، چند مروزات آپ کے گوشے گوار کر کے اس کے بعد دعا کا وقت ہے۔ موضوع گفتگو جو ہوگا اس پر چند باتیں کروں گا کہ جنت کے وارث کون ہیں، بلکہ اگر وقت پورا مل گیا تو بتاؤں گا آپ کو کہ جنت کا وارث کون ہے، قرآن کا وارث کون ہے، حشر کا وارث کون ہے، زمین کا وارث کون ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم فرقان حمید میں ارشاد فرمایا، ان اللہ اشترى من المؤمنین، اللہ نے مومنوں سے خرید لیا ہے، اللہ خریدار ہے، مومن بیچنے والے ہیں۔ اللہ نے خریدا ہے، مومنوں نے بیچا ہے، اور جو اللہ نے خریدا ہے، انفسہم و اموالہم، ان کے مال، ان کی جان، مومنوں نے اپنی جان بھی دی، مومنوں نے اپنا مال بھی دیا۔ اور اللہ فرماتا ہے بِأَنَّ اللَّهُمُ الْجَنَّةِ، اس کے بدلے اللہ ان کو جنت عطا فرماتا ہے۔ وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا، اللہ فرماتا ہے جو انہوں نے صبر کیا ہے اس کی جزا میرے پاس جنت ہے۔ تو مومن بیچنے والے ہیں، اللہ خریدنے والا ہے، مومنوں نے جان اور مال کو دیا ہے، اللہ نے جان اور مال لی ہے، اور اس کا بدلہ جو خدا نے دیا وہ جنت دی ہے۔ یاد رکھنا، نہ اللہ نے فری میں کوئی چیز دی ہے، نہ لوگ جنہوں نے خریدی ہے انہوں نے بغیر قیمت کے اس چیز کو خریدا ہے۔ اللہ نے تھوک بجا کے قیمت لی ہے، اور خرید دینے والوں نے تھوک بجا کے قیمت دی ہے۔ تو اللہ خریدار ہے، مومن دینے والے ہیں، جان مال۔ حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کربلا کے میدان کے اندر جوان علی اکبر بیٹا دیا، بھتیجا قاسم دیا، ہون دیے، محمد دیا، حضرت غازی عباس کو دیا، خط تا کے اپنی جان کو بھی سپرد خدا کر دیا، خط تا کے حسین نے 6 ماہ کا علی اصغر جا کے یزیدیوں کے سامنے پیش کیا۔ آج لوگ کہتے ہیں حسین پانی مانگنے کے لیے یزیدیوں کے پاس گئے تھے کہ میں اگر پانی پی لوں گا تو مقابلہ کرنے کے لیے تلوار اٹھا کے شاید تمہارے سامنے آ جاؤں۔ یہ 6 ماہ کا بچہ ہے، یہ 6 ماہ کا بچہ پانی پی کے تمہارا مقابلہ تو نہیں کر سکتا، کم از کم اس کو تو پانی پلا دو۔ میں کہتا ہوں یہ بات ہرگز سب غلط ہے، کیونکہ ہو جنت کا شہزادہ وارث سے حوض کوثر ہو اور پانی مانگے یزیدیوں سے، نہیں پانی مانگنے نہیں گئے تھے، سودا ہو چکا تھا جنت کا۔ فرمایا مولا جنت کے سودے میں علی اصغر بھی رکھا تھا، اس کو بھی دینے آیا ہوں، اس کو بھی دینے آیا ہوں، میں نے تو سودا پورا پورا کیا ہے، قیمت بھی پوری پوری دے کے جاؤں گا۔ تو حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ایک کر کے کربلا کے میدان کے اندر اللہ رب العالمین کے دربار میں جنت کی قیمت کو ادا کیا ہے۔ مجھے بتائیں جنت پاک ہے کہ نہیں؟ وہ کوئی سمجھ آتی نہیں، آپ آتے ہوں جیسا بھوک چپ کر کے سنو تھے، اس لوگ کچھ غور نال سنتے تھے، ماں زیادہ غور نہیں چاہیے بولو تو ماں بھی مزہ آئے۔ نارے کٹ مار سو تے صرف سبحان اللہ دی آواز آسی تے تقریر آپ ہی ہو جو سی۔ جنت پاک ہے کہ نہیں؟ جنت صبح ویلے پاک ہے تے پیشی ویلے، دگری ویلے، عصر ویلے، مغرب ویلے، عشاء ویلے،
جنت چوبی گھنٹے جنت چوبی گھنٹے پا کے جنت بچ جڑیاں شیاں نے وہ کے نے پورا کے نے جنت کا جڑا پانی ہے وہ کے وے جنت کی جڑی زمین ہے وہ کے وے جنت پہ جڑے غلمان نے وہ کے نے جنت پہ جڑے فرشتے نے وہ کے نے ساری جنت پاک جنت دی ہر شے پاک وہ نمازاں روزیاں دے زورے تے جنت پہ جلنے والے ہو جنت دے خدا نے حسین تے پہلے ہی بھیجی ہوئی ہے تو جنت کی ہر چیز پاک جنت چاروں پیر آٹھوں پیر پاک تو جب جنت پاک جنت کی ہر چیز پاک اب اللہ نے گاہک بھی ایسے تلاش کیے ہیں جو گاہک بھی ماں کی گود سے لے کر قبر تک پاک ہو جنت پاک ہے تو کوئی پلیتاں تے نہیں دیندا جنت پاک دی اس کو جو ماں کی گود سے قبر تک پاک اب تلاش کرو دنیا میں وہ پاک کون ہے اب تلاش کرنا ہے دنیا میں وہ پاک کون ہے جن پر خدا نے جنت کو بیچا ہے میں صرف آیتیں پڑھتا جاؤں گا خود آپ نام سمجھتے جانا ان پاکوں میں سے پہلا پاک جس پر خدا نے جنت کو فروخت کیا اللہ قرآن میں فرماتا ہے خالی خود پاک نہیں ہے وَيُزَكِّيهِمْ وہ پاک ایسا ہے جو اس کے ساتھ جڑتا ہے وہ بھی پاک ہو جاتا ہے خود بھی پاک جو اس کے ساتھ ٹچ ہوا وہ بھی پاک دوسرا پاک جس پر خدا نے جنت کو فروخت کیا وہ اتنا پاک ہے اتنا پاک ہے کہ وہ اللہ کے گھر کعبے میں پیدا ہوا ہے اس کی پاکی اور کیا بیان ہو کہ وہ خدا کے گھر خانہ کعبہ شریف کے اندر ان کی پیدائش ہوئی مجھے کوئی دنیا کا مفتی مولوی پوری دنیا میں کوئی ایک پکی کتاب سے بتائے اے للو پنجو گل میں نہ کرتا کہ آن کسی کتابوں میں چاہ کے دسے نہیں کسی پکی کتاب سے بتائے مولا علی شیر خدا کی جب کعبے میں ولادت ہوئی تو کعبے کو بعد میں جا کر دھویا گیا ولادت علی کے بعد کعبہ دھویا گیا کعبہ دھویا نہیں گیا علی کے آنے سے کعبہ خود ہی دھل گیا تھا علی کے آنے سے کعبہ پہلے تو 360 بت رکھے تھے علی کی ولادت ہوئی کعبہ پاک ہوا پوری روئے زمین کے اندر سب سے پاک جو جگہ ہے وہ کعبہ ہے اور وہ کعبہ پیدائش مولا علی کی جگہ جتھے تو جمنے او جا پلیتے جتھے تو جمنے او جا پلیتے جے چایا دائی او دائی پلیتے جے جمایا مائی او مائی پلیتے جتھے تو جمنے او جا دی مٹی نو پٹ کے باہر سکیندے رہندے جتھے علی آوی او کعبہ بن گئے رسول سجدے کریندے رہندے سبحان اللہ تو مولا علی مشکل کشا کعبے میں پیدا ہوئے حضرت سیدہ فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولا علی مشکل کشا کی والدہ رسول اللہ کی چچی فرماتی ہیں جب درد ذی شروع ہوا خانے کعبے کے پاس پہنچی کعبے کے جب قریب گئی تو میں نے اپنے شکم مبارک کو کعبے کی دیوار کے ساتھ مس کیا جیسے ہی علی کی ماں کا شکم کعبے کی دیوار کے ساتھ ٹچ ہوا اور انہوں نے دعا مانگی مولا اللہم بحق ہذا المولود اس مولود کا صدقہ اس آنے والے بچے کا صدقہ میری مشکل کو حل فرما کعبہ چر گیا کعبے کی دیوار شک ہوئی علی کی ماں اندر چلی گئی مجھے بتاؤ کعبہ ہے کس چیز کا بولو کعبہ کس کا ہے بٹیاں دی مٹی دا بنے دے بٹیاں دی اس ویلے کعبہ پتھراں دی مٹی دا مجموعہ آیا کعبہ پتھروں اور مٹی کا مجموعہ تھا اب پتھر پھٹے مٹی گری علی کی ماں اندر داخل ہوئی قرآن سے جا کر پوچھو پتھر قرآن کیا کہتا ہے پتھر کب پھٹتا ہے قرآن سے پوچھو کہ پتھر کب پھٹتے ہیں اللہ قرآن میں فرماتا ہے
کہ جب پتھر جب قرآن کا نزول ہوا اللہ فرماتے ہیں لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدیا من خشیۃ اللہ. جب قرآن کا نزول ہوا اللہ فرماتے ہیں محبوب اگر ہم اس کو پتھروں پر نازل کرتے پہاڑوں پر نازل کرتے تو دیکھتا کہ وہ خشیت الہی سے ریزہ ریزہ ہو کر اڑ جاتے. تو قرآن آتا تو پتھر پھٹتے. دوسری جگہ قرآن کیا کہتا ہے کہ پتھر کب پھٹتے ہیں؟ قرآن کہتا ہے موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے جب موسیٰ علیہ السلام سے پانی مانگا پانی نہیں تھا. موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے التجا کی پانی کے لیے ترس رہے ہیں پیاس لگی ہوئی ہے حضور مہربانی کرے پانی مل جائے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں آسا تھا آسا مبارک پتھر پر موسیٰ علیہ السلام نے مارا. قرآن کہتا ہے فن فجرت من حسنت عشرت عینا بس پھوٹ نکلے اس پتھر سے 12 چشمے. تو قرآن کہتا ہے جب قرآن آیا تو پتھر پھٹے. قرآن کہتا ہے موسیٰ علیہ السلام کا ڈنڈا آیا تو پتھر پھٹے. اور اسی طرح روایتیں کہتی ہیں جب علی آیا تو کعبہ پھٹا. اب خود فیصلہ کرو علی کو میں قرآن کہوں علی کو میں موسیٰ علیہ السلام کے ڈنڈے والی طاقت کہوں یا علی کو میں کیا کہوں. بہرحال مولا علی کی ولادت پر کعبہ پھٹا. اور ایک اور بات بتا دوں شریعت کیا کہتی ہے. ہمارے اس نبی کی شریعت کہتی ہے ایک تنگ گلی ہو اس میں سے اتنا راستہ ہو ایک طرف سے ایک آدمی گزر سکے دوسرا آدمی ساتھ جب جڑے تو دونوں ساتھ گزر نہ سکیں. ایک بندے کے گزرنے کی گنجائش ہو ایک گلی کے کونے سے باپ داخل ہو دوسرے گلی کے کونے سے بیٹا داخل ہو. اب جب دونوں آمنے سامنے برابر آپس میں آ جائیں تو شریعت کہتی ہے باپ کھڑا رہے بیٹا بیٹھ جائے باپ اوپر سے گزر جائے. بیٹا بیٹھ جائے باپ گزر جائے. کیوں؟ باپ کا ادب ہے باپ کا مقام ہے. تو باپ کھڑا رہا بیٹا گزر گیا. میں نے آپ کو پتھر والی بات سنا دی کہ پتھر کیوں پھٹتا ہے وہ آپ نے سنا. اب کعبے میں دوسری چیز استعمال ہوئی ہے مٹی اور علی کا نام ہی ابو تراب ہے. ابو تراب جب مٹی کا باپ آیا مٹی بیٹھ گئی علی گزر گیا. اس کے بعد میں نے کہا دیکھتے جاؤ اللہ نے پاک بیچی ہے تو پاکوں پر بیچی ہے. دوسرا اتنا پاک کہ جو پیدا ہی کعبے میں ہوئے ہیں. تیسری ہستی مستور ہے تیسری ہستی جن کا تعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات سے ہے حضرت سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہا. روایتوں کے اندر آتا ہے کہ حضرت بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی ہاں حضرت امام حسن کی جب ولادت ہوئی بولے دت امام الحسن وقت الظہر وسلت العصر. حضرت سیدہ کائنات بی بی فاطمہ نے زہر کے وقت حسن کو پیدا کیا زہر کے وقت حسن کو پیدا کیا وسلت العصر عصر کی نماز کے وقت ماں بھی مصلی پر بیٹا بھی مصلی پر. اساں علیاں دے چالی چالی رڑے نماز نہیں پڑھ دیاں تے پھر اٹھ کے اساں برابریاں کراں اتر. اور مزے دی گل اے میں بچہ پیدا پیا ہوندا ہے تے روزہ نہیں ترٹیا روزے میں امام حسن مجتبیٰ کو پیدا کیا اور پھر عصر کی نماز میں دونوں مصلے پر ہیں. تو تیسری ذات کو اللہ نے اس طرح پاکی عطا فرمائی. اور اس کے بعد حسن اور حسین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نا الحسن والحسین سیدا شباب آل الجنہ. دنیا میں ترے کماں دے علاوہ چوتھا کوئی کام ہے جے ہی نہیں جس دی وجہ تو آدمی کوئی چیز حاصل کر سکے. پہلا کام باہر نکل دے کام کر دے نوکری کر دے مزدوری کر دے محنت کر دے حلال طریقے نال پیسے کما کے کریا نہ حلال کماوے آرام کماوے کچھ کیتا ہے اس محنت کیتی اس کچھ نہ کچھ کیتا اس الجل کیتی اس تے پیسے آندے اس ایک کام محنت کر کے پیسے کما کے آننا کسی چیز کا وارث ہونا کسی چیز دی ملکیت حاصل کرنا پہلا کام کہ محنت کرنا. دوا کام کوئی محنت نہیں کرتا کچھ بھی نہیں اور کچھ نہیں کیتا اللہ دے نائیں دے کچھ دیو نہ نوکری دینا اور کچھ تے بس لوگوں کو پیسے منگ رہے اے دوا کام ہے کہ اللہ دے نائیں دے منگنا
دو ہو گئے تریا کام اور پیسے منگتا بھی کسی کو نہیں آپ بھی کچھ کماندا نہیں کرتا کچھ نہیں میں پہلے آ چھوڑیا لال رام پہلے کمے پہ آ گئے کچھ نہ کچھ تے کرسی نہ وہ پہلی کھاتے پہ آیا تے دعا کسی کو منگسی اے دو کام ایک آدمی نہیں کرتا ہوں تریا کیڑا کام ہے جس نہ وارث بن دے تریا کیڑا کام ہے جس نہ بندہ وارث بن دے ایک جاتو کہ وہ بادشاہ دے گھر پیدا ہوئے اس نے اکھیاں کھولیاں وہ تو ہے نہ نوکری کی تھی نہ کسی کو منگیا نہ مزدوری نہ کوئی کام کچھ بھی نہیں کیتا نہ کسی کو منگیا پہلے دہڑے بادشاہ دی جداد دا بھی مالک ہے بادشاہ دی گڈیاں دا بھی مالک ہے بادشاہ دے بینک بیلنس دا بھی مالک ہے ہر شے دا مالک ہے کیتا کچھ نہیں وراثت کتھوں ملی پیو والے پاسوں حسن تے حسین صحیح طرح ٹر نہیں سکدے لنگڑا لنگڑا کے ٹر دین تے سرکار نے جس لے دیکھے تے نکے جے بچے نہ نماز تے نہ روزہ نہ حج تے نہ زکاتاں کوئی عمل نہیں ٹردے ٹردے دیکھ کے آکھا نے ال حسن والو حسین صحیح کچھ بھی نہیں کیتا نبی دی نسبت اس طریقے سے بھی وراثت ملتی ہے تو آخری وارث آخری پاک وہ ہیں جن کو دنیا حسن اور حسین کے نام سے یاد کرتی ہے تو اللہ نے پاک بیچی ہے تو اس پاک جنت کو میرے پروردگار نے پاک ذاتوں پر فروخت کر دیا ہے اب جس نے جنت میں جانا ہے خدا اس کا مالک ضرور خالق ضرور ہے لیکن اس نے ملکیت پنج تن پاک میں دے رکھی ہے اب جس نے جنت میں جانا ہے وہ پانچ تن کی غلامی میں آئے تب اس کو جنت ملے گی پاکیزگی کی بات سرکار نے فرمایا سارے دروازے مسجد نبی میں جانے والے بند کر دو الا علی کا دروازہ کھلا رہے علی مسجد نبی میں جا سکتا ہے حسن جا سکتا ہے حسین جا سکتا ہے فاطمہ جا سکتی ہے کیونکہ ان کو رب نے پاک فرما دیا ہے اور پھر اسی طریقے سے دیکھیں نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے امام حسین لوگ کہتے ہیں نا امام حسین نے سجدے میں سر دیا ہے وہ آختے ہو کہ نہیں آختے ہو نا نماز ہی جمعے دی اس پہ سر سجدے پہ رکھے دے نماز پہ شہید ہوئے کدے غور کیتا ہے نماز پہ شہید ہوئے مولوی لوگ تے آتے نے پاڑ خون دے قطرہ قمیضہ نہ لگ جلے تے وضو تھوڑ چلدا ہے نماز ہوندی ہی نہیں کپڑے پلیت ہو جلدے ایک قطرہ خون دا لگے تے نماز نہیں ہوندی کپڑے پلیت ہو گئے جسم پاک کر سو پہلے خون تو سو اس تو بعد وضو کر سو پھر نماز پڑھ سو ماں دسو حسین دے سینے اتے حسین دے جسم اتے تیراں دی بارش ہوئی ہے تلواراں دی بارش ہوئی ہے نیزیاں نال چھلنی ہوئی دن برشیاں نال چھلنی ہوئی دن خون نچڑدا ہے پہ گٹیاں تک سارا خون ہی خون نکلدا ہے ماں دس ایمان نال حسین نے نماز پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی امام حسین نے خالی پڑھی نہیں پڑھائی ہے پوچھا کہ مفتیوں سے بول حسین کی نماز ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے جب ہو گئی ہے وہ اتنے پاک ہے اتنا خون نکل جائے تب بھی نماز ہوتی ہے نعرہ تکبیر فیضان داڑی جگر گوش ہے مرشد کریم صاحب زادہ حضرت علامہ و مولانا سید لال حسین شاہ سرکار تو امام حسین نے نماز پڑھائی سات مارو میں پانی باندھو ہے سات باندھے آٹھ باندھے نو باندھے دہ جل کے شہید ہوئے اکھے جی پانی دا قطرہ نہیں ہے پانی دا قطرہ پینے واسطے نہیں او کدے غور تے کرو پینے واسطے ایک گھٹ پانی نہیں تے چار دھڑے سید سید زادے جماعت نال نماز پڑھتے رہے نے او پینے واسطے نہیں تے وضو واسطے کتھوں آندا نے او اتنے پاک چار دھڑے نمازاں بغیر واسطے بغیر پانی دے نماز پڑھتے ہی نہیں رہے پڑھاندے رہے نے تو اللہ نے ان کو عزت اللہ نے ان کو مقام اللہ نے ان کو شان دی ہے سیدہ کائنات فاطمہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہ رضی اللہ تعالی عنہا گھر میں تشریف فرمائے مولا علی مشکل کشا گھر میں تشریف لائے فاطمہ جی حضور فاطمہ ادھر آؤ میری بات سنو حضور میں ذرا آٹا گوند رہی ہوں آپ بات کر دیں میں ذرا کام میں لگی ہوئی ہوں فرمایا پہلے میری بات سنو پھر کام کرنا آپ بات کریں بات کیا ہے آپ نے فرمایا وہ یہ خدا سن کے آیا ہوں تیرے بابے کی زبان سے ذرا سن کے چلی جا اور آپ بات کریں کون سی وہی ہے انہوں نے جیسے ہی بات شروع کی نا بس بس یہ میں سن چکی ہوں تو مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ابھی سرکار نے بات ختم کی باہر مسجد سے نکلا کوئی نہیں پہلا بندہ گھر میں آیا ہوں اور ادھر آنے جانے والا کوئی نہیں تجھے کس نے وہی خدا سنائی ہے
فرمایا آپ سے پہلے حسن آیا تھا، حسن مجھے سنا کے چلا گیا، حسن آیا حسن سنا کے چلا گیا۔ تو حضرت مولا علی مشکل کشا 25 سال کی ٹوٹل عمر ہے حضرت امام حسن کی، فرمایا اچھا وہی سنانے کے قابل ہو گیا ہے، وہی سنانے کے قابل ہو گیا ہے۔ اب دل میں خیال آتا ہے اتنا چھوٹا بچہ مجھ سے پہلے آ کر وہی خدا سنا کے چلا گیا، اب دل میں رکھ لی یہ بات۔ دوسرا دن ہوا جبرائیل قرآن لے کے آیا، نبی پاک نے سنایا، جیسے ہی سنایا دیکھا آنکھ سے، ایک آنکھ سے مولا علی نے کہ بیٹھا ہے حسن، آج بیٹے کو پہلے نہیں جانے دیتا، آج حسن سے پہلے علی خود جا کے فاطمہ کو حدیث سنائے گا، قرآن سنائے گا۔ اب جب علی المرتضیٰ بیٹے سے چھپ کر، بیٹے سے آنکھ مچولی کر کے گھر میں سیدہ فاطمہ زہرا کی خدمت میں آئے، جب پاس آئے، فاطمہ جی آپ نے فرمایا آؤ تیرے باپے سے قرآن کی آیت سن کے آیا ہوں، ذرا سن کے چلی جاؤ۔ حضرت سیدہ کائنات فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ، بلکہ حضرت علی آئے، آ کر پلر تھا، 7 کمرے تھے حضرت علی المرتضیٰ کے گھر کے، ان کمروں میں باہر ایک پلر تھا، اس پلر کے پاس چھپ کر کھڑے ہو گئے اور دل میں سوچا آج دیکھتا ہوں یہ کس طرح آ کے وہی خدا آ کے اپنی ماں کو سناتا ہے۔ اب مولا علی چھپ کے بیٹھے ہیں، حسن مجتبیٰ دوڑتے دوڑتے آئے، امی جان نانا جان سے میں نے ابھی قرآن سنا ہے، وہی سنی ہے، آؤ بیٹا آؤ۔ پاس بٹھایا، گود میں بٹھا کے لاڈ کیا، سر پہ ہاتھ مارا، بیٹا بول اللہ کیا کہتا ہے۔ اب جب جیسے ہی حضرت فاطمہ زہرا نے بچے پر پیار سے ہاتھ پھیرا، بیٹا بول اللہ کیا کہتا ہے، اب حضرت حسن مجتبیٰ قرآن پڑھتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں ودھا ودھا لیلی اذا سجا۔ اب رک رک کے پڑھتے ہیں، بیٹا میرے لاڈلے بیٹے روز قرآن سناتا ہے تو فر فر پڑھتا ہے، روز قرآن سناتا ہے تو تیری زبان کبھی نہیں رکی ہے، آج کیا بات ہے میرے بیٹے زبان اڑتی کیوں ہے؟ ماں کو دیکھ کے کہتے ہیں ماں ہاتھ جوڑ کے کیا کروں، بابا تو پہلی بار چھپ کے بات سن رہے ہیں، بابا نے بھی تو پہلی بار چھپ کے قرآن سنا ہے۔ جن کے بچپنے میں یہ عالم ہو ان کی جوانی میں کیا عالم ہوگا۔ امام موسیٰ کاظم 5 سال دی عمرے روڑے دے کھلتے دے، بادشاہ وقت تک گزر ہوئے، بادشاہ روڑے تو ننگا آنے ہیں، تے نال سپاہی تے وزیر تے مشیر دے کو لوکاں اٹھانے ہیں، ہٹو اے ہٹو، تے لوگ کو بادشاہ اتنا ظالم تے جابر ہے، اس تے روب تے دب دبے نال ایمی لوگ نستے، انہ بادشاہ جس لے دیکھے تے سارے لوگ نس گئے، تے کلے امام موسیٰ کاظم 5 سال عمر کلے کھلتے دے، وہ جس لے آیا نا اس نے دیکھا تو اس نے کہا نکا جا جاتک تے میرا روب جلال دنیا نستی ہے تے ماں دیکھ کے نسیا نہیں، کون ہے یہ؟ علی دا پوتر ہے۔ اس نے کہا بلاؤز، انہوں نے کہا بادشاہ بلانی ہے، میرا اس نے کوئی کام نہیں ہے، ساتھ میرے کو لاوے، سبحان اللہ سبحان اللہ، میرا کوئی کام نہیں ہے اس نے، بادشاہ کو لائے کون ہے؟ انہوں نے کہا موسیٰ نہ آئیں، موسیٰ کاظم، اور میں آیا تے ساری دنیا نس گئی ہے، تو ہٹا کیوں نہیں ہے، راہ کیوں نہیں چھوڑے؟ انہوں نے کہا دو وجہ ہیں تا نہیں راہ چھوڑیا، کہ کے دو وجہ ہیں؟ انہوں نے کہا پہلی وجہ ہے کہ میں تیرا قرضوئی نہ، میں تیرا قرضہ نہیں دینا، کہ دوئی وجہ کے ہوئے؟ انہوں نے کہا دوئی وجہ ہے میں غور نال دیکھے روڈ کافی کھل ہے، میں کوئی تیرے راہ بھی ڈک کی نہیں کھلتے نا، سبحان اللہ، نہ میں راہ ڈکے دے نہ تیرا قرضہ دینے، تے پھر کیوں ہٹا؟ بڑا رہن ہوئے چلا گئے، اگے گیا ایک می لگے جل کے، اس نے ایک باز، یا باز چھوڑے شکار واسطے، باز ہوا پہ گئے، اس ہوا پہ اڑتا اڑتا مڑ کے آئے تو اس کی چونگا میں مچھی پکڑی دی، مچھی پکڑی دی دیکھی تو اس نے دیکھ کے رہن ہوئے تو اتنا کمال ہو گئی، نہ یہ تلا پانی تے گئے، نہ یہ کسی جھیلا میں بڑے، نہ کسی دریا تے گئے، نہ کسی چشمے تے گئے، گیا ہوا پہ، ہوا بھی مچھی چونگا میں کتوں پکڑ کے کہنا ہے، ایک ایجی گل ہو گئی، اس کو مچھی کہن کے مٹھی میں پکڑ کے آتا ہے، بڑا کہنے علی دا پوتر ہے، اللہ کرے وہ جاتک روڈے تے کھلتے دا وے ہن پتہ لگ سی علی دا پوترا کتنے کلو مال ہے، اس کو چل کے پوچھاں 10 مچھی کتھوں آئی، ہتھے بھی مٹھی بھی مچھی ہے، 5 سال علی المرتضیٰ کے پوتا کی عمر ہے، اب بادشاہ لوٹ کے آیا، جس طرح مردہ آیا نا تے دورو دیکھے تے بچے جڑے موسیٰ کاظم میں ہوتے ہی کرتے، اس نے کہا گل بن گئی جاتل تو تھی، کول پہنچا، جب 5-6 گز دور ہے نا کول، بالکل کول پہنچا نہیں کہ پہنچ سی جاتی، 10 میری مٹھی بھی گئے اگر علی دا پوتر ہیں تے 10 گئے،
وہ ہاتھی بھی مٹھی بھی پکڑی تھی دہ گز دور ہی تسا دیکھ کے اس طرح ہنستے ہیں ہس کے آتے نے کمال ہو گئی ہے بادشاہ اتوں ایک میل دور جلد ہے اتنے جل کے بعد ہوا بھی چھوڑ د بعد جلدے ہوا بچے اللہ نے ایک نہر بڑھائی دی اس نہر بعد جہاں اتو نگ مچھی جوش پہ پانی تو باہر نکلتی ہے بعد چونگ مار کے پکڑتا ہے پکڑ کے آن کے بادشاہ دیندا ہے بادشاہ اس مٹھی پہ پکڑتا ہے تے مٹھی پہ پکڑ کے آتا ہے اللہ کرے علی دا پوترا اتے ہی کھل دیتا ہوئے تے میں اس دا علم دیکھا بادشاہ آپ جیڑی شہید دا پتہ نہیں کمال ہو گئی ہے علم دا امتحان آن کے علی دے پوترے کو کہندا ہے فیضان داری شریف جگر گوشہ مرشد کریم صاحب زادہ حضرت علامہ مولانا سید زال حسین شاہ سرکار میرا بادشاہ تیرا بادشاہ میرا بادشاہ تیرا بادشاہ جیوے جیوے فیضان داری شریف نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام گھر میں تشریف لائے فاطمہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہا تشریف فرمائے اج سنو جنتا نے وارث کون نے دعا کرو پیر معاف ہونا تے میں تساں چھوڑنا نا سرکار جب گھر میں تشریف لائے بیٹی کو بلایا بیٹی آئیں حضرت فاطمہ زہرا جب حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا تشریف لائیں سرکار نے فرمایا بیٹی تجھے پتہ ہے سلمان پیغمبر نے سلمان پیغمبر کی بیٹی کا جب نکاح ہوا تو سلمان پیغمبر کی بیٹی کی نکاح میں حضرت سلمان علیہ السلام نے اپنی بیٹی کو جو جتی دی اس ایک جتی میں اتنے ہیرے تھے جو سات بادشاہیوں کی قیمت سے زیادہ تھے جب یہ بات کی تو حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہا کے دل میں خیال پیدا ہوا بلکہ مولا علی مشکل کشا اللہ معاف کرے مولا علی سرکار بی بی فاطمہ کو ارشاد فرماتے ہیں جب دل میں یہ بات آئی تو حضرت فاطمہ زہرا دیکھ کے علی کو خیال پیدا ہوا مجھے علی اس لڑکی کی شان بتاتے ہیں اب دل میں جب فاطمہ زہرا کے خیال آیا جیسے ہی خیال آیا مولا علی بیٹھے بیٹھے ہوں گا حضرت علی سوئے جب خواب دیکھتے ہیں علی جنت میں گھوم رہے ہیں جنت میں پھرتے پھرتے آپ نے دیکھا ایک بہت بڑا محل ہے اس محل کے باہر لکھا ہوا ہے کسے فاطمہ زہرا آپ اس محل کے اندر داخل ہوئے دیکھا وہاں پر فاطمہ زہرا سلام اللہ تعالی تخت لگا ہوا ہے آپ کے سر پہ تاج ہے لین لگی ہوئی ہے لوگوں کی لڑکیاں آ کے آپ کو ہیرے اور سونے کی چیزیں جو ہے نذرانے کے اندر پیش کرتی ہیں گفٹ دیتی ہیں اب جب لائن میں ہر کوئی آتا ہے دیتا جاتا ہے آپ حضرت علی کھڑے ہو کے دیکھ رہے ہیں دیکھتے دیکھتے آپ نے دیکھا ایک لڑکی آئی ہے اسے ایک دفعہ دھکا لگا وہ لین سے باہر ہو گئی پھر دھکا لگا وہ لین سے باہر ہو گئی پھر گھوم کے آئی پھر دھکا لگا وہ لین سے باہر ہو گئی سات بار وہ لڑکی تھال لے کر نظر آنے کا آئی سات بار دھکا لے لگا وہ باہر ہو گئی ساتویں دھکے پر حضرت علی کی آنکھ کھولی جب آنکھ کھلی فرمایا فاطمہ ابھی خواب دیکھ رہا تھا خواب میں جنت دیکھی جنت میں تجھے تخت پہ دیکھا اور تخت میں تیرے سامنے دنیا آتی ہے آ کے تجھے نظرانے پیش کرتی ہے پر علی کو سمجھ نہیں آئی ایک لڑکی سات بار آئی سات بار اس کو دھکا لگا وہ لائن سے باہر ہوئی مجھے سمجھ نہیں آتی اس لڑکی کا قصور کیا تھا کہ اس کو نمبر نہیں آتا تجھے آ کے نظرانہ دے فرمایا سن کے بابا وہ سلمان پیغمبر کی بیٹی تھی جس کو نمبر نہیں آتا جس کو نمبر نہیں آتا حسن کی ماں کو آ کے نظرانہ پیش کر سکے تو اولاد رسول جو جنت خدا نے پاک رکھی اور جن پر بیچی ہے ان کو بھی خدا نے پاک رکھا ہے ایک دو باتیں اس پر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے میرے نبی نے ارشاد فرمایا جعلت لی الارض مسجدا وطہورا جب میری ولادت ہوئی یہ بخاری شریف میں امام بخاری نے اس کو نقل کیا ہے سرکار فرماتے ہیں میرے آنے سے ساری زمین پاک ہو گئی میرا قدم لگا زمین پاک ہو گئی میرے قدم کی برکت ہے اللہ نے زمین کو پاک کر دیا پہلے نبی جو تھے ان کی جو امتیں تھیں وہ کوئی ایک مخصوص جگہ ہوتی تھی جس جگہ پر نماز پڑھتی تھی جگہ جگہ پر یہ بات نہیں تھی کہ جس جگہ پر مرضی آئے مسجد بنا لو ایک مخصوص جگہ بس باقی نماز کسی جگہ پر نہیں ہوتی کیونکہ زمین پاک نہیں تھی زمین پاک ہوئی سرکار کے قدموں کی برکت سے
سرکار حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے, اٹھ کے کھڑے ہوئے, ہاتھ جوڑے, نبی پاک علیہ السلام نے چکر لگایا. سرکار چکر لگا کے ایک جگہ پر بیٹھ کے جدھر نبی پاک بیٹھے, حضرت صدیق اکبر نے جگہ اس جگہ کو غور سے دیکھا اور نظر میں رکھ لیا. نبی پاک چلے گئے, حضرت عمر فاروق کے پاس گئے, حضرت عمر کے پاس پھرے, حضرت عمر نے جگہ کو غور سے دیکھا, نظر میں رکھا, حضرت عثمان کے پاس گئے, انہوں نے دیکھا, نظر میں رکھا, جاؤ جا کر حرم کے اندر جا کر دیکھو, ایک ہی جگہ پر مسجد صدیق اکبر ساتھ جڑی ہوئی مسجد عمر فاروق, ساتھ جڑی ہوئی مسجد عثمان غنی, جوڑ جوڑ کے مسجدیں بنی ہوئی ہیں. اساں تے مسجدیاں تاں کول دوئی بڑھا کے نے کہ اس مذہب والے نہ ساڈی نہیں لگدی. ہاں یہی گل ہے نا, وہ جی دوئے فرقے دے مولوی دساں اسپیشل ساڈی تے ہوندی نہیں, اساں اپنی کیوں نہ بناواں, وہ فلانا فلانا ہے تے فلانا فلانا ہے, اساں تاں نہ اساں تاں بنانے ہاں. ماں دسو صدیق اکبر عمر فاروق تے عثمان غنی وچ کیڑا اختلاف ہے کہ کیوں صدیق اکبر دی عثمان غنی پیچھے نہیں ہوندی یا عثمان غنی دی صدیق اکبر پیچھے نہیں ہوندی, کیوں کوڑ جوڑ جوڑ کے مسجدیاں بنائیاں نے؟ پھر سارے وقت تے خلیفے رہے, سارے وقت تے بادشاہ رہے, یا تے جگہ اتنی تھوڑی جی جگہ چھوٹیاں چھوٹیاں مسجداں, انہاں بادشاہ وقت نے امیر المومنین نے انہاں کول پیسیاں دی کمی ہے کہ صفا کوٹھے کھودے اتنی مسجد بڑھائی نے, ڈھیری ساری کیوں نہیں بڑھا دے, بڑی مسجد کیوں نہیں بڑھائی نے, نکی نکی مسجد کمرے کمرے اتنی مسجدیاں بڑھائی ہوئی نے, وہ نکی مسجد کیوں بڑھائی نے؟ آپے بے اختلاف نہیں ہے کہ جوڑ کے مسجد کیوں بڑھائی نے, وجہ یہ کہ سرکار صدیق کول گئے نے, جتھے بیٹھے نے نہ نظر رکھی, جتھے عمر فاروق کول گئے نے جتھے بیٹھے نے نہ نظر رکھیے, انہاں کہے تھے میرے نبی ٹرتے رہے نے, ایتھوں ٹرے نے, اوتھے اوتھے کن چاڑی نے, ایتھے بیٹھے نے, اس جائی وچ مسجد بڑھائی نے. اللہ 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 دے نبی فرماندے نے میرے پیر لگے نے, خدا نے ساری زمین مسجد بڑا چھوڑیے, تے انہاں نے جتھے رسول اللہ دے پیر لگ دے دیکھے نے اسی اسی جائی وچ کہ ایرے کھونے تے کنا چھک کے مسجدیاں بڑا چھوڑیے. پاؤں لگا زمین پاک ہوئی, کہ تو کچھ کر دے نا گا اس تے اس زمین تے کتنی پلیتی پی دی, تے پھر بھی سرکار دے صدقے پا کے کسی پتہ ہوندا ہے جی جائی میں نماز پڑھنا ہے تے پہلے کسی جانور نے پیشاب کیتا کہ نہیں کیتا؟ مسجد سرکار دے قدماں دا صدقہ ہے. ہن غور نال سمجھیو, جڑی شے نبی پاک دی زمین اُتے لگی ہے او شے سرکار دا ظاہر ہے, قدماں دا باہرلا حصہ تلی لگی ہے اے سرکار دا ظاہر ہے باطن نہیں. نبی کا اگر ظاہر زمین پر لگے اس ظاہر کی اتنی پاکی ہے, اتنی پاکی ہے, اس ظاہر نے پوری کائنات کی پلیتی کو دھو کے رکھ دیا ہے, اس ظاہر نے کائنات کی پلیتی کو پاک صاف کر کے رکھ دیا ہے, یہ نبی کا ظاہر ہے. بخاری کے اندر امام بخاری نے لکھا صحابہ کے درمیان جب رسول اللہ وضو فرما رہے تھے, عروہ بن مسعود جب ان کا اس وقت اسلام سے تعلق نہیں تھا جب دیکھنے کے لیے آئے, بادشاہ نے بھیجا جاؤ جا کر دیکھو جن کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے ان کی اپنی طاقت کیا ہے, ان کے پاس اصحاب کتنے ہیں, ہم جزیہ دے کر کام چلا لیں یا لڑنے کے لیے تیار ہو جائیں. وہ آیا, آگے اس نے دیکھا سارا کچھ, دیکھ کے جب واپس گیا بادشاہ نے اس کو پوچھا, اس نے کہا بادشاہ خبردار کبھی محمد کے اصحاب سے لڑنے کی کوشش مت کرنا. اس نے کہا کیا وجہ ہے؟ اس نے کہا محمد کے اصحاب کو میں نے ایسا پایا ہے کہ جب میں نے دیکھا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وضو کرتے ہیں ان کے وضو والا جو پانی ہے ان کے اصحاب زمین پر گرنے نہیں دیتے, وہ اپنے ہاتھوں پر مل لیتے ہیں, اور جو ہاتھوں پہ نہیں آتا اس کو ہاتھوں پہ جن کے نہیں آتا وہ دوسرے کے ہاتھ سے ہاتھ لگا کر اس کو اپنے جلد پر دلدہ کا جلدہ ہوا بجہ ہوا اپنے چہرے پر اپنے منہوں پر ملتے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تھوک مبارک نکالتے ہیں تو وہ تھوک مبارک بھی وہ اپنے چہروں پر ملتے ہیں. جس نبی کے اصحاب اس کے پانی کے قطرے کو زمین پر نہیں گرنے دیتے وہ اس کا خون کب نکلنے دیتے ہیں؟ اب اس نے جب یہ دیکھا تو صحابہ سرکار کے جسم سے پانی لگ کے گرتا زمین پر نہیں گرنے دیتے تھے, کسی بھی علماء بار بیٹھے تھے نہ پوچھو جڑا پانی جسم نہ لگ کے تلے ٹھہوے پورا لوٹا تلے لا کے بہر ہوئے, ایک آدمی وضو کر دے تو سا تلے کروا لاؤ. آتے نے وضو کا پانی پاک ہے, مستعمل پانی پاک ہے, پاک کرتا نہیں ہے.
مستعمل پانی جو استعمال ہو گیا وہ پاک ہے پر اگلے کو پاک نہیں کرتا. اور نبی پاک جسم سے پانی جو لگا وہ مستعمل نہیں ہے, وہ کامل ہے, دوسرے کو بھی کامل کر دیتا ہے. اس لیے وہی پانی جب کنویں میں تھا صحابہ کادو یقتتلونا, حدیث کہتی ہے ایک دوسرے کو قتل کرنے کے لیے دوڑتے تھے. کون کون؟ صدیق اکبر, عمر فاروق, عثمان غنی, حضرت علی, حضرت طلحہ, حضرت زبیر, حضرت عبد الرحمن ابن عوف, بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ. قرآن کہتے ہیں رخما بینہم, آپس میں بڑے مہربان ہیں. وہ مہربان نبی کے زائر کا پانی زمین پر گرنے سے پہلے قتل کرنے کو دوڑتے ہیں. اکتنا بو بخاری دی حدیث ہوئی, بخاری میں چلی پڑے, قتل کرنے کے لیے دوڑتے ہیں اصحاب, قتل کرنے کے لیے. کیوں؟ رسول اللہ سے نسبت ہو گئی ہے. وہی پانی کنویں سے نکلا, اصحاب نے کسی کو کچھ نہیں کہا. کنویں سے نکل کر ڈول میں آیا, اصحاب نہیں بولے. ڈول سے نکل کر مشکیزے میں آیا, اصحاب نہیں بولے. مشکیزے سے وہ پانی جو ہے لوٹے میں آیا, اصحاب نہیں بولے. اب لوٹے سے وہ پانی سرکار کے ہاتھوں پر آیا, جب ہاتھوں سے گرا تو قتل کرنے کے لیے دوڑتے ہیں. کیا وجہ ہے؟ اس کو نسبت رسول ملی, جس کو نبی کا ظاہر ملا اس پر اصحاب قتل کو دوڑتے ہیں. تو اندر کا جو خون ہے وہ تو ظاہر سے 70 گنا افضل ہے. غور کرو خدا نے سرکار کے باطن میں کیا کمال رکھا ہوگا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. تو سرکار کی جو اولاد ہے وہ رسول اللہ کا خون ہے, اس کو اللہ نے بڑا مرتبہ, بڑا مقام, بڑی شان عطا فرمائی ہے. نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے شہزادے حسن حسین جب پیدا ہوئے, یہ دو رب مختلف روایتیں ہیں. ایک روایت میں یہ ہے کہ سرکار نے پوچھا نام علی کیا رکھا ہے, تو جواب آیا حرب نام رکھا ہے. ایک روایت میں ہے جعفر نام رکھا ہے. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جب پوچھا, حضرت علی نے نام بتائے, سرکار نے ایک کا نام حسن, دوسرے کا نام حسین. جب نام سنے علی المرتضیٰ نے فرمایا یا رسول اللہ میرے ماں باپ قربان, اس تو پہلے ہے جی نام میں کدی کسی نے نہیں سنے, اساں نے علاقے میں اجے نام کوئی نہیں رکھتا. سرکار فرمایا علی اجے نام تو سن بھی کتھے اکنا, اے اللہ نے جنتا وچ چھپا کے رکھے دے. جب جنتا نا نام سنیا تے اکھا نے یا رسول اللہ میرے ماں باپ قربان, اس تو پہلے میں نے جنتا میں کسی فرشتے دا نام سن حسین نہیں سنیا. علم دا دروازہ ہے نا یا رسول اللہ, جنت میں بھی کسی فرشتے کا نام حسن حسین نہیں ہے. تو نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا علی تجھے خدا نے وہ بیٹے دیے ہیں کہ اللہ نے اپنے حسن کی چادر میں, اللہ نے اپنے حسن کی چادر میں حسن حسین کے نام کو چھپا کے رکھا تھا. پیر دائے حسن ہی اپنے حسن کی چادر سے حسن حسین کے ناموں کو بھیجا ہے. اللہ ظاہر نہیں کرنا چاہتا تھا, نہ کوئی جنت میں حسن حسین سے پہلے کوئی یہ نام رکھے, نہ دنیا میں اس سے پہلے کوئی یہ نام رکھے. تو نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کی اولاد کے نام خدا نے جنت سے زمینوں پر بھیجے. اور اب دیکھو میں نے وراثت, اب وہ موضوع ادھر رہ گیا, وراثت پر دو باتیں کر کے پھر ختم کرتے ہیں. سرکار کی اولاد وارث ہے, جنت کی وارث ہے. اور جو وارث ہوتا ہے, مثال کے طور پر میں یہاں ساتھ محلے میں جاؤں اور بندے کو کہوں کہ مجھے دو دنوں کے لیے یہ پلاٹ, آپ کا جو پلاٹ ہے مجھے چاہیے, دو دنوں کے بعد ہم اس کو خالی کر دیں گے. وہ مجھے دیکھ کے کہے حضور میں آپ کی بڑی قدر کرتا ہوں, آپ بیٹھیں, آپ کو چائے پلاؤں, شربت پلاؤں, آپ کی خدمت کروں, لیکن حضور ناراض نہیں ہونا, دو دن پہلے میں نے یہ پلاٹ بیچ دیا ہے. آپ جو کہیں گے میں کروں گا, لیکن پلاٹ تو میں نے بیچ دیا. تو جنت حسن حسین اور پنچ تن پاک پر خدا نے فروخت کر دی,
اور جنت کا جو دروازہ ہے آٹھ جنتیں, آٹھویں جنت جو ہے جنت الفردوس, اس کا جو مین گیٹ ہے اس کی اتنی وسعت ہے کہ 7 لاکھ بندے کندھے سے کندھا لگا کر اگر ایک وقت میں گزرے تو گزر سکتے ہیں. 7 لاکھ بندے کندھے سے کندھا لگا کر اس سے گزریں تو گزر سکتے ہیں. اور اس جنت کے مین جنت الفردوس کے سب سے اوپر میرا گھر اسی کے لکھے دا, اسی کسرے لال حسین شاہ, کسی دا اسی کسرے فلانا کسرے فلانا نا لکھے دا ہوندہ, جڑا مالک ہوندہ اس دا نا گیٹ تو باہر لکھتے تھے. آؤ دیکھو جنت الفردوس کے مین گیٹ پر نام کیا لکھا ہے, جنت کا جو گیٹ ہے اس پر لکھا ہوا ہے سب کے اوپر ٹوٹل 5 سطریں, کل 5 سطریں. پہلی سطر لا الہ الا اللہ, پہلی سطر. دوسری سطر محمد الرسول اللہ, تیسری سطر علی حبیب اللہ, چوتھی سطر فاطمہ تو امت اللہ, پانچویں صدر اسال حسن والحسن صفت اللہ. یہ 5 سطریں ہیں جن کا نام گیڈوں پر لکھا ہوتا ہے مالک اور وارث بھی وہی ہوا کرتے ہیں. شاید کسی کو خیال آئے خالی گیڈ پہ نام لکھا ہے, اندر تو نہیں نا, صرف گیٹ پہ لکھا ہے اندر تو نام نہیں لکھا. آؤ دیکھو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام گھر میں تشریف لائے, فاطمہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہا کو پاس بلایا, بیٹی ادھر آ, حضرت امام بلکہ امام حسین کی ماں حضرت سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہا جب تشریف لائی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, فاطمہ میں نے جنت کی حوروں کا ایک گروہ دیکھا ہے, مجھے جبرائیل نے بھی بتایا ہے, جبرائیل سے میں نے جب پوچھا میں نے وہ جنت کی حوروں کا گروہ میں نے دیکھا مکتوب علی جبین اسم اللہ, ان کے ماتھوں پر حوروں کے ماتھوں پر ان کی پیشانی پر لکھا تھا اللہ, مکتوب علی جبین اسم اللہ, ان کی جبین پر حوروں کی جبین پر اسم اللہ لکھا تھا, وعلی خد الایمن محمد ان کی جو ہے خط ایمن یعنی دائیں گال اس پر لکھا تھا محمد, وعلی خد الایسر ان کی جو بائیں گال تھی, وعلی خد الایسر علی ان کی جو بائیں گال ہے اس پر علی لکھا تھا, وعلی ازگانہا حسن اور ان کی جو تھوڑی ہے اس پر حسن لکھا ہے. متھے ہوتے اللہ سجی گالا ہوتے محمد, کھبے پاسے علی ہوتے کھاڑی ہوتے حسن, حسن آ کے چپ ہو گئے تھے اور نہ بولے ہوتے میں خفا حسن. سبحان اللہ سبحان اللہ. متھے ہوتے اللہ سجے پاسے محمد, کھبے پاسے علی, وہ مسیتیاں بچو پٹنے آ لو, مسیتیاں بچو یا محمد پٹنے آ لو, رانیا کھوکا ہوں تو کون پٹسی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. باتیں پر اللہ, دائیں گال پر محمد, بائیں پر علی, تھوڑی پر حسن. چپ سرکار بی بی فاطمہ زہرا نے فرمایا پاپا تے میرا نکا پتر. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرا حسین کدھر گئے, میرے چھوٹے بیٹے کا بھی بتائیں. فرمایا بیٹی ماتھے پر اللہ, دائیں گال پر محمد, بائیں پر علی اور تھوڑی پر حسن, مولا نارے آل حسین, حوروں کی شان رگ پر حسین لکھا ہے. اللہ فیضان داری شریف جگر گوشہ ہے مرشد کریم صاحب زادہ سید لال حسین شاہ سرکار. مجھے کہنے دو حضور غزالی زمان رضی دوران فخر داری شریف صاحب زادہ سید لال حسین شاہ سرکار. حوروں کی شارت پر اللہ رب العالمین نے حسین کو لکھا ہے. اب دیکھو پنجا کا ذکر پہ ہوتا ہے نا, پنجا کا ہوتا ہے نا. سبحان اللہ. جانور جس نے روٹی کھانا ہے نا, جانور جس دانے کھانا ہے, کچھ بھی کھانا ہے, جانور کا کھانا ہے, کدے دیکھے منہ کھانے ہوتے کھڑے. تقریر شروع ہی ہونے ہوئی ہے تو ماں افسوس پہ ہوتا ہے میں گلا کر. سبحان اللہ. منہ کھڑتا ہے کھانے ہوتے, دیکھے نہیں بکری کھڑتی کائے ہوتے, منہ بکری کائے تھے کھڑتی ہے نا, دان
مانج ہر شے جانور منہ گائے تے کھڑدا ہے کھانے تے کھڑدا ہے کدی اس تے منہ دار کھانا نہیں آیا او اللہ نے تساں اشرف المخلوقات بنایا تساں کھانے تے منہ نہیں کھڑدے او کھانے آ چا کے منہ وچ آن دیو سبحان اللہ کھانے آ جا کے کھانے آ جا کے منہ بھی آن دیو تساں منہ کھانے تے نہیں کھڑدے او کھانے آ جا کے موئے بیان دیو اندازہ لاؤ کہ اسا اللہ نے اشرف المخلوقات بڑھایا ہے اسا زمین تو گانا پلیٹا وچوں کھانا چاہنے ہاں چاہ کے موئے بھی آننے ہاں تے موئے بھی چاہ کے کھانا واسطے کھانا آننے واسطے ہتھاں دا بندہ محتاج ہوندا ہے تے جن انگلیاں نال چاہنے ہاں او پنج نے پنج انگلیاں نال چاہ کے نوالا مارنے ہاں او لوگ آکھدے نے پنج تن کیویں او ساگ تک دانے دانے لکمے لکمے تے پنجاں دا محتاج ہے سبحان اللہ تو تے نوالے نوالے واسطے انا پنجاں دا محتاج ہے اکھے جی زمین کس طرح نہ دیے زمین تے اللہ دیے تساں آتی ہو جی سارا کچھ انہاں دے ان اللہ دا یارے سوا میں وادی الصالحون زمین دے مالک نے میں کہ چلو تو آکھنے اللہ دی تے اللہ دی مان کے دیے اللہ دی ہو گئی پوری جہان پوری زمین خدا دیے ٹھیک ہے صبح صبح اٹھ کے نکلی نماز پڑھی ہتھے وچ تسبیح پکڑی اللہ ہو کردا کردا واگا بارڈر تے چلے جسلے واگا بارڈر تے جلسی بیکی کر لائنے اسی طرح اللہ ہو بند نہ کریں اللہ ہو کردا کردا پار ہو جاؤ ایتھے تک تے اللہ ہو تے کوئی نہیں پوچھتا ہی جس طرح ہی بارڈروں پار ہوئے زمین دیکھی ساری اللہ دی پار پیر رکھ سی جس طرح ہی پار پیر رکھ سی نا یا ادھروں گولی آسی یا ہتھکڑی آسی یا گولی آسیا یا ہتھکڑی آسیا پکڑ کے کہن جل سننی تے جس لے آن کے پکڑو نہیں نا اگر ماریا نہ نے پکڑیا نے تے انہاں نے او آکھ سن او سنگھی چل ہتھکڑی لو تے اگے ہو او آکھسی او بابا گل سن میں تے اللہ ہو دا ذکر پہ کرنا اللہ اللہ کرنا ماں کیوں پکڑیا میں کے قصور کیتا ہے تو اگو آکھ سن اللہ اللہ کر رب رب کر یا رام رام کر رب رب کر یا رام رام کر پاسپورٹ دس ویزا دس پاسپورٹ دس ویزا دس نہیں تے چل لگے ہو پاسپورٹ تے ویزے بغیر پار نہیں ہو اکدا زمین ساری اللہ دیئے پر پاسپورٹ سوا پار نہیں جو لگنے اساں دا تساں دے ملکے پہ ساڈا سفیر یا اپنے پاسپورٹ تے اتھوں مور لوائی آ سین کرائی ویزا لوائی تے پھر جل نہیں تے چل تھانے آ تے تیرے کول اساں دا سفیر یا وقفوہم انہم مسئولون ان کو روکو ان سے لازمی سوال کیا جائے گا وقفوہم انہم مسئولون ان کو روکو ان سے سوال کیا جائے گا وہ فرشتوں سے کہیں گے ہم جو ہے پل صراط کا پل عبور کر کے آگے ہم نے جو نظام سے نام اعمال تلوا لیا سارا کچھ کر لیا اب سب کچھ کرنے کے بعد اب کون سا لازمی پیپر رہ گیا ہے ہم تو سب کچھ کر آئے اب بس جنت میں جانا باقی ہے اب ہمیں جنت میں جانے دو وہ کہیں گے نہیں تم سے لازمی پرچہ کیا جائے گا اب سوائے کل مورگا کی روایت پڑھتا ہوں وہ کہیں گے لازمی پرچہ کیا ہے وہ کہیں گے اپنی قمیض کے بٹن کھولو جب بٹن کھولے جائیں گے وہ کہیں گے وقفوہم انہم مسئولون مسئول انہم مسئولون عن ولایت علی ابن ابی طالب ابھی تو تم سے علی ابن ابی طالب اور ان کی اولاد کی محبت کے بارے میں سوال کیا جائے گا جب بس آخری بات کر کے ختم کرتا ہوں جہاں تک سمجھ آ گئی کہ جنت میں جانے سے پہلے بھی روک کے علی اور علی کی اولاد کی محبت کا پوچھا جائے گا جب پوچھا جائے گا ایک بات بتاؤں آخر میں سارے لوگ جب جنت میں جانے کو تیار ہو جائیں گے اب حساب کتاب ہو گیا لوگ جنت میں جانے لگیں گے بس ایک گل میں ان کو بھی کرنا تھے بس اس تسرور کے نودے ختم اللہ پاک دیکھ سی بڑے بڑے بورے جڑے نہیں ہوتے پوئے والے بورے سٹانڈ دیو نا زیادہ تے ہزارے دے بیٹھے دیو وہ بڑے تروڑے یا ٹائی بنے ہونے بڑے تروڑے بورے وہ کہتے تھے لوگ سرا دے چائے دے عام تروڑے نہیں عملہ والے تروڑے
اللہ پاک اکسی فرشتوں روک جائیں گے اللہ فرمائے گا ان کو روکو اب وہ رکے اللہ اکسی بمبو پھیرو بمبو سمجھ دیو وہ کڑنچی جا کے آتے ہیں وہ جڑی منڈی بھی کدے صبح صبح جڑی ہونا وہ چونگ لیجی ہوں دیئے تھے اتے بھی چول کدے پہ دیں تے تلے بھی چول پہ دیں تے بیچتے ہونا آدمی ہاتھ مار کے ٹاہی مان تے رہ مانا چیک تے کر نہیں اگدہ یارا بیچ بھی چول ہی لیا کچھ اور پارا اللہ سے تے وہ بچو ہی اس طرح مار دیں نا تے چھک کے کر دیں دیکھتے ہیں ہاں بیچ بھی چول ہی ہے سمجھ دیو نا اتھو ہی مار کے تے اس طرح کا مورے سراغ کر دیں تے بچو کٹ کے دیکھتے ہیں یارا ہاں اندر بھی مال پوئی ہے نہیں یارا اتھو مال صحیح ہے تے بیچ صحیح نہیں سمجھ آندی ہے وہ بولو یار تو مار کے چیک کر دیں اللہ اکسی روکو ان کو ہون جدو رک سن اللہ اکسی بمبو مارو او بمبو مار سن جس نے بمبو مار کے پچھا چیک سننا اللہ اکسی ہاں اللہ سن یا اللہ اندروں خالی ہے اندروں بڑے بڑے کلے تے بڑیاں بڑیاں داڑیاں تے تسبیحاں رہ جا سن عمل ہوتے ہی ہیں بچو خالی ہے تسبیح دا تو کسبی ہوویں مارے دم وچ ولیاں ہوں خوف دا منکا اک نہ سٹے گن سٹے پنجبیاں ہوں عشق بازی کر تو کھیلے جوئے بازاں وانگ کھیل ہار تے پئی ہار آویں ہار دی او ویلی نہ پیو بوزا با دل اندراں پار اے نہیں اتو تو اللہ اکسی بمبو مار مار سن یا اللہ ہمو خالی اللہ اکسی انہاں کو لینا ملا گو لینا میں لگ گئے ہوں بڑے بورے والے لینا میں لگ گئے پیچھے ٹائی مڑیاں بوریاں جڑیاں پہلے ہوں گی سوترے والی وہ چاہے آ گئے اللہ جی روکو اے نا روکن یا اللہ کیو کو میں بمبو مارو او بمبو مار سن مار کے چھک کے کر سن ہاں اللہ کے سب کو جان دے کیویں یا اللہ خالی ہے اللہ جی لینا میں لاونے لینا میں لگ سن پیچھے آ گئے تروڑے والے کراچی والے کٹے آتے ہیں تے اساں تروڑے آنے ہیں 40 کلو والا تروڑے والے آ گئے اللہ جی روکو اے نا ہن روکن مارو بمبو بمبو مار سن دیکھ سن یا اللہ اندروں خالی ہے لینا وی لاؤ نے لینا وی لگ جل سن پیچھے اساں والے اے پارٹی اسی اے اساں دا نمبر اسی اور نارا دا ٹائم نہیں بس کرو جی پیچھے جڑی پارٹی اسی نا انہاں کول شاپن بیگ پکڑے دے سن نہ وہ بڑے پوئے والے تروڑے نہ ٹائمڑیاں بوڑیاں تے نہ تروڑے شاپن بیگ وہ ہلدے آ سن وہ بھی میرا خالی کلو والا ہی ہو سی املا دا شاپن بیگ کیوں امل تے اتنے ہے ہی نہیں وہ شاپن بیگ کہن کے سن اللہ اکسی روکو اے نا روک چھوڑ سن اللہ اکسی بمبو مارو سن یا اللہ اس پہ بمبو مارا کڑی جائے کتے بمبو مارا اللہ اکسی مارو بمبو ہن سنیو اپنی گل اللہ جی بمبو پھیرو اور سن یا اللہ کہاں پہ بمبو پھیرو اوپر بھی درود ہے نیچے بھی درود ہے دائیں بھی درود ہے بائیں بھی درود ہے اوپر بھی درود ہے اوپر بھی درود ہے نیچے بھی درود ہے دائیں بھی درود ہے بائیں بھی درود ہے تے بچ پنج دن باپ کا پیار ہے ماشاءاللہ دور و دراز سے چل کر آنے والے تمام بھائیوں کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں اس نورانی محفل میں جہاں سے آپ تشریف لائے اللہ تعالیٰ آپ کے قدم لکھ لیے اس جاتا لگ کل متعلق کے یا نل یمین و آنے شمال کا ہی حضرت صاحب کا حکم ہے جلد از جلد فٹافٹ تھوڑی سی مختصر سی دعا ہو جائے کیونکہ وقت زیادہ ہو گیا نماز کا بھی ٹائم ہے
सब जिन जिन भाइयों ने आपको दुआ के लिए बोला है, कोई कराची से आए हैं, कोई किधर से आए हैं, पूरे पाकिस्तान की हर गली कोंचे से, अल्लाह ताला आपके दर्जात मजीद बुलंद और बाला और आला फरमाए। अपनी अपनी जगहों पर हमारे भाई साहब पी सैयद दौलत हुसैन शाह साहब के लिए खसूसी दुआ फरमाया करें, देर की गहराइयों से।